अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से हैं। दोस्तों, दिन ब दिन हालात बिगड़ते जा रहे हैं। इमरान खान के साथियों पर ज़मीन तंग होती जा रही है। इस्लामाबाद सेक्रेटेरिएट पुलिस ने परवेज़ अली का ड्राइवर और गनमैन गिरफ्तार किया है। दोनों अफराद चौधरी के मनोरंजन के लिए महंगी तरीन शहद की बोतलें लेकर जा रहे थे। शहद की बोतलें तो आप समझ ही होंगे। मैंने यहाँ पे जो मतलब जब ये बड़े लोगों की बोतलें पकड़ी जाती हैं ना, तो उसमें डेफिनेट शराब तो होती नहीं है, उसमें शहद ही होती है, तो इसलिए मेरे मुंह से भी शहद ही निकल गया। दोनों अफराद ने बाकायदा मजिस्ट्रेट के सामने इकरार किया है कि परवेज अलही के मुलाजिम है और परवेज अलही के कहने पर ही शराब डिलीवर कर रहे हैं। जो ये तो बड़ा अजीब मामला हो गया। अब चौधरी बरादरान जो हैं, मनोरंजन, शराब और आई डोंट नो, इसमें से एक मुलाजिम मोहम्मद जमान कह रहा है कि वो 10 साल से परवेज लही के साथ काम कर रहा है और इसका तल्लक भी गुजरात से है। जमान का कहना है कि चौधरी परवेज लही ने 26 जनवरी को दोपहर 12 बजे लाहौर में अपने घर बुलाया, पैसों का शापर थमाया, कहा पंजाब हाउस इस्लामाबाद में फहीम नामी शख्स को देकर शराब हासिल करनी है। जमान के मुताबिक फहीम भी परवेज लही का ही मुलाजिम है। इसने फहीम को हालिया दिनों में पंजाब हाउस में मुलाजमत दिलवाई है। फहीम इस्लामाबाद के एक घर में चौधरी साहब के लिए बंदोबस्त करता है, यानी वहां का केयर टेकर भी है। अब अंदाजा करें कि चौधरी साहब के केयर टेकर कौन है और चौधरी साहब के लिए मनोरंजन का कैसे इंतजाम किया जाता है और चौधरी साहब किस किस्म का शौक रखते हैं। और ड्राइवर का बयान भी तहलका खेज है। परवेज अली के साथ गुज़श्ता 16 साल से ड्राइवर हूं। मतलब ये कोई राह चलता पकड़ कर कोई ऐसा बंदा सामने नहीं ला के बिठा दिया कि मतलब वो दुनिया के सामने नहीं है, लुक लगा के चोर सवा से काम कर रहा है, नहीं, हरगिज नहीं। ये बंदा जो बयान दे रहा है वो चौधरी साहब के साथ पिछले 16 साल से है। 26 जनवरी को परवेज अली के हुक्म पर गनमैन मोहम्मद जमान के साथ पंजाब हाउस में फहीम से मुलाकात करने पहुंचा। जी, वो कहते हैं कि जी 26 जनवरी को परवेज अली के हुक्म पर जो गनमैन मोहम्मद जुमान है, इनके साथ में पंजाब हाउस फहीम से मुलाकात करने के लिए गया। 3 लोग हो गए जी। हमारे पास एक बड़ा शापर बैग और ब्रीफ केस था। फहीम चौधरी साहब के फ्रंट मैन का काम भी करता है। बड़ा ब्रीफ केस और साथ में शापर पैसे होंगे। पैसों का लेन देन करता है। फहीम परवेज अली के F83 वाकया इनकी रहायश गाह पर पार्टीज का एहतमाम करता है। आसम चीमा और इरशाद इन पार्टीज और रहायश गाह के अखराजात भी बर्दाश्त करते हैं। अब जाहिर है जो आसम चीमा साहब हैं और इरशाद हैं, इन पार्टी का जो इंतजाम करते हैं, तो इनका कोई ना कोई तो चौधरी साहब काम करते होंगे। मतलब जो पार्टी का अरेंज करते हैं, इनको इसकी पेमेंट मिलती होगी या इसके बदले इनको प्लॉट मिलते होंगे, इसके बदले उनका कोई काम होता होगा, कोई कारोबार होता होगा। अब ऐसे तो नहीं है कि वो सारा कुछ तो कर रहे हैं लेकिन चौधरी साहब उनके लिए कुछ नहीं करते होंगे, ऐसा हरगिज नहीं होगा। अब चौधरी साहब के लिए जो पार्टीज का अरेंज करते हैं, वो जाहिर है 2 बंदे जो हैं वो रजे होंगे। चौधरी साहब उनको याशी तो फरमाते होंगे, कराते होंगे। अच्छा जी, वो कहता है कि इस घर में चौधरी परवेज अली के रंगीन पार्टियों का भी एहतमाम किया जाता है। वो कहता है कि रंगीन पार्टियों में लड़कियां भी शरीक होती हैं। चौधरी साहब इनके साथ दोस्तों के लिए लाहौर में भी पार्टियां अरेंज होती हैं। अब ये जो पार्टियां अरेंज होती है, इस पर अगर ये पहली दफा बात सामने आती तो हम कहते कि यार ये तो बड़ी ज्यादती है, चोरी से पर इल्जाम लगाया जा रहा है। लेकिन अजमान अब ये भी कहता है मैं तो एक मुलाजिम हूँ, जो कहा जाएगा वो करूंगा और वही कर रहा हूँ। मैं इस शराब से मेरा इस शराब से कोई लेना देना या ताल्लुक नहीं है। परवेज अली रंगीन मजाज आदमी तो हैं, क्योंकि इससे पहले इनकी रंगीन ऑडियो कॉल का भी जिक्र हो चुका है। वो कम उम्र लड़कियों से मुबीना शादी का भी इंकशाफ हुआ है। चौधरियों की इस तरह की हरकतें मंजरे पर आना जरूर हो गई हैं, ज़हूर पजीर होना शुरू हो गई हैं। तो इसका मतलब है कि साइयों ने हाथ उठा लिया है। चौधरी को पूरा जो है वो रगड़ा लगाने की अब तैयारी हो चुकी है। चौधरी साहब को पूरा गंदा करने की तैयारी हो चुकी है। देखें अब दिन ब दिन कैसी कैसी हरकत है। इससे पहले चौधरी साहब की जो कॉल है वो आप चौधरी साहब के मुतालिक जो कॉल है वो आप लोग सुन चुके हैं कि वो किस किस्म की बातें, किस किस्म की स्ट्रेस दूर करने के लिए वो इंतज़ाम करते हैं। अगर एक आएगा तो इतने लेगा ना, साथ में दूसरा आएगा तो वो इतने लेंगे। वो सारी कॉल मुझे खुद भी मेरे मुंह में जो अल्फाज हैं वो नहीं आ रहे। चौधरी साहब उम्र में काफ़ी बड़े हैं और हमें उनका इज्जत और एहतराम का ख्याल भी करना है। उनके बारे में कोई ऐसी बात हमारे मुंह से निकल जाए कि जो मुनासिब ना हो। हमारे वो बाप की उम्र के हैं, लेकिन जो जो चीज़ें उनके सामने आ रही हैं उससे लग रहा है कि चौधरी साहब के जो दिन है ना वो ख़राब होने जा रहे हैं। दोस्तों, एक पंजाबी दी मिसाल है ते भैड़ी जी लेकिन सुनानी जरूरी है। गंदी औलाद ते सुख ना सुहाग। ਜਦੋਂ औलाद गंदी निकल आवे ना तो यही कुछ होता है। मुझे लगता यह है कि चौधरी साहब की जो गंदी औलाद मुनस लई है ना, उसकी वजह से ये सारा कुछ हो रहा है। ना वो चौधरी साहब को पीडीएम से दूर करता, ना वो इमरान खान की गोद में बिठाता,
نہ چوری صاحب مالکوں کے وہ کہتے ہیں کہ مالکوں کے اپوزٹ کھڑے ہوتے اور نہ یہ سب کچھ کرتا ہے اور یہ نہ یہ سب کچھ ہوتا. اب تو لگ رہا ہے کہ چوری صاحب کے دن جو ہے نا وہ گنے جا چکے ہیں. دوستو علی امین گنڈا پور کی بات کریں تو موصوف وقتاً فوقتاً ریاست کو ہی دھمکاتے نظر آتے ہیں. جب عمران خان کی گرفتاری کی بات ہوتی ہے یا پھر کوئی پروٹیسٹ ہوتا ہے تو گنڈا پور پوری بدماشی کرتا نظر آتا ہے, سر عام ریاست کو چیلنج کرتا ہے. گزشتہ دنوں جب پی ٹی آئی نے عمران خان کی گرفتاری کا شوشہ چھوڑا تو گنڈا پور نے ریاست کے خلاف اعلان جنگ کیا, جو کہ بغاوت کے زمرے میں تو آتا ہے, لیکن یہ پی ڈی ایم کی حکومت ہے جو سیاسی رواداری کا مظاہرہ کر جاتی ہے. اگر عمران خان ہوتا تو دیوار میں چنوا دیتا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. عمران خان جو ہے وہ تو کوئی موقع چھوڑتا ہی نہیں تھا کسی بھی قسم کا, کسی کے خلاف, رانا ثناءاللہ کے خلاف. صرف اس وجہ یہ کیس نہیں بنایا کہ آپ کو رانا صاحب کی مونچھیں پسند نہیں ہیں, یا پھر آپ نے جلسے میں کسی جگہ پہ یہ کھڑے ہو کے کہہ دیا تھا کہ رانا میں تجھے مونچھوں سے پکڑوں گا. ایک لیڈر کا جو آپ کریکٹر دیکھیں کہ وہ جلسے میں کھڑا ہو کر کیا وعدہ کر رہا ہے کہ میں مونچھوں سے پکڑوں گا, اور پھر وہ باقاعدہ پکڑتا ہے, زمین پر لٹاتا ہے, چونٹیاں تک چینی تک دری پہ پھینکتا ہے, تکیہ نہیں دیتا, بیمار انسان کو دوا ہی نہیں دیتا, گھر سے جو کھانا آتا ہے وہ جو قیدی تک پہنچنے دیتا. اس طرح کی بہت سٹوریاں ہیں, لیکن یہاں پہ پی ڈی ایم صبر کا مظاہرہ کر رہی ہے. خیر, گنڈا پور کے خلاف ایف آئی اے کے پاس درخواست چلے گی. درخواست ایک شہری نے دائر کی ہے. گنڈا پور نے ریاست کے خلاف بغاوت کی ہے, اعلان جنگ کیا ہے, ٹویٹر پر کیا ہے, اس کے خلاف کارروائی کی جائے. جہاں تک میری اطلاع ہے کارروائی ضرور ہوگی. گنڈا پور بھی گھیرے میں آنے والا ہے, یعنی بدماشی نکلنے والی ہے. گنڈا پور کی دیگر پیسوں کے حوالے سے بھی آڈیو سامنے آ چکی ہیں. گنڈا پور اور اس کے بھائیوں کو نیب نے ناجائز اثاثوں کی طلبی کا نوٹس بھی بھیجا ہے. مطلب یہ ہے کہ اب عمران خان کے بدماش ساتھی, عمران خان کے بدماش اور کرپٹ وزیروں پر ہاتھ ڈالنے کا وقت ہو گیا ہے. اب جو عمران خان کے قریبی اور عمران خان کے انتشار پھیلانے والے, عمران خان کے ساتھ جو رہ کر تباہی کی کرپشن کرنے والے ہیں, ان کے احتساب کا وقت ہوا چاہتا ہے. مجھے لگتا یہ ہے کہ فواد چوری صاحب کے بعد اس سے اگلا جو نمبر ہے وہ گنڈا پور کا ہے. دوستو فواد چوری کی اگر قسمت کی بات کریں تو سب کو لگ رہا ہے کہ معاملہ بہت سادہ ہے, وہ بہت جلد باہر آ جائیں گے. لیکن میں آپ کو کلیئر کر دوں, فواد چوری نے اپنے مالکوں کو للکارا ہے. گرفتاری سے پہلے فواد چوری نے 6 جرنیلوں 5 ججوں کے خلاف خوفناک ٹویٹ کیا تھا, یعنی ریڈ لائن کراس کی تھی. پھر جو پتھر اپنے ہاتھوں کے تراشے ہوں اور وہ جب آپ ہی پر برسنا شروع کر دیں تو آگے سے جواب ملتا ہے. یہی جواب فواد کے مالک اس کو دے رہے ہیں. فواد کی ضمانت کی درخواست پر سماعت نہ ہو سکی, جوڈیشنل ہونے کے بعد دوبارہ 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پولیس کو دے دیا گیا. یوں محسوس ہو رہا ہے کہ فواد کو بھی سواتی کی طرح گھمایا جائے گا, پورا سافٹ ویئر اپڈیٹ کیا جائے گا. جیسا کہ مثال دوں گا یہاں پہ جٹاں دے منڈے دی. اب جٹاں دا منڈا تانوں پتہ ہی ہے, فواد گل صاحب ماشاءاللہ یہ لمبی لمبی داڑھی رکھی ہوئی ہے, اور سروسز ہسپتال کی جو مسجد ہے وہاں پر آج کل وہ جمعے کی نماز پڑھا رہے ہیں, باقی بھی ساری نمازیں باقاعدگی سے پڑھ رہے ہیں, اور ساتھ میں یہ کہتے پائے جاتے ہیں میرا کوئی قصور نہیں, میں جو کیتا عمران دے کہن دے کیتا. فواد صاحب کے بارے میں مجھے لگتا ہے دوستو, جب انسان اقتدار میں ہوتا ہے یا تو وہ بڑا نشے میں ہوتا ہے, اس کو لگتا ہے کہ یہ وقت ہمیشہ ایسا ہی رہنا ہے. لیکن بھولنا نہیں چاہیے, آپ جس کے سر پر بیٹھ کر وہاں پہنچے ہوتے ہیں نا, آپ کو لگتا یہ ہے کہ یہ ساری میری کارکردگی ہے. جیسے عمران خان کو لگا سا کہ اس کے وزیر بننے میں اس کی 22 سال کی کارکردگی ہے, حالانکہ ایسا ہرگز نہیں تھا. عمران خان سے کے وزیر بننے میں 22 سال کی کارکردگی نہیں, بلکہ ایک جج اور 2 سے 3 جرنیلوں کا کمال تھا. جو بندہ یہ سمجھتا رہا, جو بندہ اپنے چاہنے والوں کو, اپنے پیروکاروں کو, اپنے ووٹروں کو بار بار یہ کہانی سناتا رہا کہ اس کے 22 سال کی محنت اس وزیر بننے کے پیچھے ہے, لیکن ہرگز ایسا نہیں تھا. اب خود عمران خان اپنے منہ سے مان رہا ہے, اور اب وہ جرنیل اپنے منہ سے مان رہے ہیں. ڈرنا چاہیے عمران خان کو اس دن سے جس دن ایک جج آ کر پریس کانفرنس کرے گا اور پوری کہانی سنائے گا. تو اگر عمران خان کے پیچھے سے جب وہ ہٹ گئے تو عمران خان کا حال آپ کے سامنے ہے, اور اگر عمران خان کا یہ حال ہے تو سوچیں فواد چودھری, جس کا اپنا نہ کوئی ووٹ, جس کا اپنا نہ کوئی حلقہ, نہ کوئی کسی جگہ سے وہ جیت سکتا ہے. ہاں ترجمانی کرے گا, کسی سے بھی پیسے لے کر ترجمانی کرے گا, اور اس کے علاوہ اس کے پاس کوئی نوکری نہیں, کوئی جاب نہیں. فواد چوری کے جلسوں کی اگر بات کریں تو آپ کو یاد ہوگا عمران خان کی جو الیکشن کمپین کا آخری جلسہ, فلوپ ترین جلسہ, وہ فواد چوری تھا. اور اس کے بعد پھر عمران خان نے ایک جلسہ کیا ہے فواد چوری کے شہر میں, وہ بھی عمران خان کے جلسوں میں سے فلوپ ترین جلسہ ہے. تو فواد چوری صاحب جن کے سر پر بنے تھے, جن کے سر پر وہ بولتے تھے پی ڈی ایم کے خلاف, نواز شریف کے خلاف, مریم کے خلاف, زرداری کے خلاف,
آج انہوں نے انہی مالکوں پر بھونکنا شروع کر دیا اور اس کے بعد جو وہ سب آپ کے سامنے ہے. دوستو انشاءاللہ تعالی اگلے ویلاگ میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیں, اجازت دیں. خدا